أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جيتو فرينڈ، السلام علیکم. امید ہے فرینڈ خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز اللہ کے بابرکت نام سے کرتے ہیں. تو فرینڈ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ٹائنال والوں نے بہت ہی اچھا پیکج دیا ہے. اس کے لیے آپ نے ایزی پیسہ ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. ایزی پیسہ ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ فرسٹ پہ آئے گا. یہ فرسٹ پہ آ رہا ہے 139 پے میں 12,000 ایم بی. فرینڈ یہ پیکج پہلے وہ دے رہے تھے 120 روپے میں 8 GB. اب انہوں نے 139 روپے میں 12 GB دے رہے ہیں ایک ہفتے کے لیے. فرینڈ تو فرینڈ یہ بہت ہی اچھا پیکج ہے. یہ فرینڈ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک ضرور کریں. فرینڈ تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.